السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرات ناظرین، آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل عبد الرحیم قاسمی آفیسر پر خیر مقدم ہے. آج پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایک ایسا عمل لے کر کے جو آپ کو جادو جنات وغیرہ سے آپ کو چھٹکارا دلائے گا. آپ یا ہم یا تم جو عاملوں کے پاس جا کر کے چکر لگا کر تھک گئے ہیں، ان لوگوں کے لیے یہ عمل ہے. عمل جو بھی ہم آپ کو بتلائیں گے وہ قرآن کریم سے بتلائیں گے. عمل کرنے والے کے لیے سب سے پہلے بات میں آپ کو واضح طور پر بتلاتا ہوں، اس کے لیے ضروری ہے کہ جو شخص عمل کرے وہ پنج وقت نماز کا پابند ہو. پانچ وقت کی نماز کا پابند ہونا ضروری ہے اس عمل کے کرنے کے لیے. اب اس میں چاہے جنات کتنا ہی خطرناک، خبیث، شیطان، مردود، کسی طریقے کا بھی جنات ہو یا کسی بھی طرح کا جادو وغیرہ ہو، کالا جادو ہو یا اسی طریقے سے دوسرے جادو ہیں جو جنات وغیرہ کے ذریعے کیے جاتے ہیں، کوئی بھی جادو ہو، انشاءاللہ اللہ رب العزت کی ذات سے امید ہے کہ جب آپ اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ عمل آپ کو کریں گے تو جادو ختم ہو جائے گا اور جنات جل کر کے خاک بستر ہو جائیں گے. تو اب میں آپ کو بتلاؤں آپ کو عمل کرنا کیا ہے. وہ عمل ہے سورہ عبس کا. آپ کو سورہ عبس کا عمل کرنا ہے، اور عمل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد جس جگہ پر آپ فرض نماز ادا کریں گے وہیں پر سنت اور نوافل ادا کریں، اور اس کے بعد سب سے پہلے 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور اس کے بعد 21 مرتبہ سورہ عبس کی تلاوت کریں، اور پھر آخر میں 11 مرتبہ درود شریف. اور درود شریف پڑھنے کے بعد آپ اپنے ہاتھ پر پھونک ماریں اور ہاتھوں کو پورے جسم پر پھیریں، اور کسی چیز میں پانی اپنے ساتھ رکھیں، پانی پر بھی دم کریں اور اس پانی کو سونے کے وقت پی لیں. انشاءاللہ اللہ رب العزت کی ذات سے امید ہے کہ کسی بھی طرح کا جادو ہو، جنات ہو، وہ آپ کے نزدیک بھی نہیں آ سکتا، اور حتی امکان جہاں تک کوشش ہو مریض خود ہی عمل کرے، دوسرے سے عمل نہ کرائے، بلکہ مریض کو خود عمل کرنا ہے تاکہ فائدہ جلدی سے جلدی ہو، وقت بھی بچے، دوسرے کے پاس جانا نہ پڑے، اپنا وقت بھی بچانا ہے. کیونکہ اللہ رب العزت نے اپنے کلام کے اندر شفا رکھی ہے، اور اللہ کا کلام تمام کلاموں کا بادشاہ ہے، یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے. اور یہ جو عمل کرنا ہے اس عمل کی جو مدت ہے وہ 21 دن ہے. آپ کو یہ عمل 21 دن کرنا ہے، انشاءاللہ آپ پر سے جادو کا اثر ختم ہو جائے گا، جنات کا اثر ختم ہو جائے گا. اب آپ بتائیں کمنٹ کر کے کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اور لائک ضرور کریں اور شیئر ضرور کریں تاکہ جو لوگ اس بیماری کے اندر مبتلا ہیں، جادو سے پریشان ہیں یا جنات وغیرہ سے پریشان ہیں، تو ان تک یہ بات پہنچے. صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور آنے والی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل عبد الرحیم قاسمی آفیسر کو سبسکرائب ضرور کر لیں.
और बेल आइकन दबा लें ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। वस्सलाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।